मज़ार कायद की बेहुरमती का इल्ज़ाम, कैप्टन सफदर की गिरफ्तारी और फिर जमानत पर रिहाई। सिंध हुकूमत का कैप्टन सफदर की गिरफ्तारी से इज़हार लाताल्लुकी। IG से गिरफ्तारी के वारंट पर जबरदस्ती दस्तखत करवाए गए, मरियम नवाज का इल्ज़ाम। सिंध के दारुल हुकूमत कराची में कैप्टन सफदर की गिरफ्तारी पर बिलावल भुट्टो खामोश क्यों? पूछेंगे साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी से। And a very warm welcome to the show. मुस्लिम लीग नून के रहनुमा कैप्टन सफदर की गिरफ्तारी ने आज मुल्की सियासत में हलचल मचा दी है। यकीनन जो टेम्परेचर पहले ही बड़े हाई थे, कल जो PDM का जलसा हुआ था उसमें मजीद गर्मी आई। सिंध के दारुल हुकूमत कराची में पीपल्स पार्टी की सूबाई हुकूमत वहां पर है और जो कि अलायंस में है PDM में PMLN के साथ। एक दिन पहले ही मरियम नवाज साहिबा एक बात कह रही थी स्टेज के ऊपर कि बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं पीपल्स पार्टी और PMLN की, मगर वहीं पर कराची में आज सुबह जो कि मेहमान थे कैप्टन सफदर, उनको गिरफ्तार कर लिया गया। अदालत से उनको जमानत पर रिहाई मिल गई है, मगर इस मामले पर बिलावल भुट्टो वज़ीर आला सिंध बिल्कुल खामोश नजर आ रहे हैं। कैप्टन सफदर पर मज़ार कायद का तक़द्दुस पामाल करने का इल्ज़ाम है। कल उन्होंने बानिया पाकिस्तान के मज़ार नारेबाजी की थी। लेट्स वॉच दैट। बहुत सारे मामलात हैं। कल जो स्पीचेस हुई हैं, आगे PDM का लहर मिल किया है, उन सब पे हम बात करेंगे। फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर हमारे साथ मौजूद है, शाहिद खाकान अब्बासी साहब। थैंक यू सो मच फॉर बीइंग हियर। A lot happened at जलसा, जिसमें मैं बात करना चाहूंगी, लेकिन पहले इसके ऊपर योर कमेंट, क्योंकि आप फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर भी हैं, बहुत सीनियर सियासतदान हैं। बॉडी लैंग्वेज से मरियम साहबा की लग रहा है कि शी इज ऑल्सो नॉट एग्जैक्टली एनकरेजिंग इट। गिरफ्तारी होनी ना चाहिए थी या हुई, अलग अलग बहस है, बट आपके ख्याल से ऐसा नहीं करना चाहिए था मज़ार कायद पर? देखिए, मैं खुद इसमें हिस्सा रहा हूँ 2 दफ़ा, जब कायद आज़म मज़ार पे नारेबाजी हुई है। कल तीसरी दफ़ा थी। अच्छा, ठीक है जी। मैं एक दफ़ा 93 में हम गए थे मियाँ साहब के साथ, राइट, तो वहाँ भी वर्कर जमा हो गए और बेपनाह नारेबाजी हुई जब उनको हुकूमत से निकाला गया था। राइट। फिर मैं एज ए प्राइम मिनिस्टर गया तो कुछ वर्कर जमा हो गए, उन्होंने वहाँ नारेबाजी की। आप प्राइम मिनिस्टर गए 2017 में मैं गया था। उसकी फुटेज है? होगी, कहीं ना कहीं फुटेज होगी। ठीक है। नॉर्मली अंदर फुटेज बनती नहीं है, बट इस वक्त प्रेस थी। उसके अलावा तकरीबन जो पॉलिटिकल लीडर वहाँ जाता है वहाँ पर नारेबाजी होती है। कायद आज़म मज़ार के अंदर जलसे होते रहे हैं। ठीक है, ऐसी अनोखी बात नहीं है नारेबाजी होना, बट लाइक समबडी सीनियर लाइक कैप्टन सफदर, वो उसको स्टार्ट उन्होंने किया, वो उधर जज्बात की रोह में बहर गए। हम दुआ जब खत्म की तो नारेबाजी शुरू हो गई। ठीक है, जो लोग वहाँ मौजूद थे नारेबाजी शुरू कर दी। कैप्टन साहब भी उसमें बह गए क्योंकि एक जज्बा है। और कैप्टन साहब का की बात यह है कि वो उन्होंने कहा कि मैं कायद आज़म के मज़ार पे आया जिन्होंने पाकिस्तान बनाया है। अगर आज अवाम तकलीफ में है, जमहूरियत चाहते हैं, तो फिर मैं भी उसमें शामिल हो गया। सियासी बात एक तरफ, लेकिन जो एक कब्र है एज मुस्लिम्स, उसकी एक हुर्मत होती है, एक तरीका जो कि हमें उस पॉइंट ऑफ व्यू से सवाल है। बाकी तो आप हर सियासी नारा हर जगह लगा सकते हैं। बिल्कुल इसके हक मैं बिल्कुल इसमें मैं एग्री करता हूँ कि ये चीज़ें नहीं होनी चाहिए, बट ये हमेशा हमारी पॉलिटिक्स का हिस्सा नहीं है। जो कल हुआ ये बिल्कुल अनोखी बात नहीं है। ठीक है। इमरान खान साहब की फुटेज भी मौजूद है, आपने देखी होगी। बिल्कुल मौजूद है, लेकिन वो भी गए हैं। और भी जो आदमी वहां गया है, जब वर्कर साथ जाते हैं, बात वहां पर नारेबाजी हो जाती है। इसको कोई इतना अनोखा बात। आई रिमेंबर स्पेसिफिकली मैं जिक्र किया इमरान खान साहब की जो फुटेज है उस पर बड़ी तनकीद हुई थी। किसी ने उसको नहीं कहा कि सही है। जी, थोड़ा फर्क है। वहां पे तनकीद हुई थी, यहाँ पुलिस ने होटल का कमरा तोड़ के तो अरेस्ट किया। नाउ लेट्स कम टू दिस। आपको लगता है कि ये आपकी इंफॉर्मेशन है कि IG को अगवा करके उनसे कैप्टन सफदर को गिरफ्तार करवाया गया? दिस इज अ ह्यूज एलिगेशन एंड यू स्टैंड ऑन इट। मैंने तो नहीं देखा, लेकिन ये वहाँ हरफ आम है कराची के अंदर। सर, हरफ आम तो एक अलग बात है, लेकिन मरियम नवाज साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा, और जुबैर साहब की एक स्टेटमेंट है, हामिद मीर साहब की, ये 3 एक और भी है। वो किसकी है? वो चीफ मिनिस्टर की है।
ओके, जिन्होंने ठीक। कहा कि हमारा कोई ताल्लुक इस मामले से नहीं है। वो तो ये सेंस में भी कह सकते हैं कि ऑटोनमस पुलिस से हमारा कोई ताल्लुक नहीं है। नहीं, ऑटोनमस नहीं है, नहीं ऑटोनमस, नहीं ऑटोनमस नहीं होता। हाँ, क्योंकि चीफ मिनिस्टर के जब एक इन्फ्लुएंस है, एक चीफ मिनिस्टर कह रहा है, जिसको आईजी भी रिपोर्ट करता है, ठीक है, कि ये पर्चे से हमारा ताल्लुक नहीं है, ये हमें पता नहीं ये कैसे हुआ है, तो उसके अंदर जो माना भी अब दे दें, ये हकीकत है कि ये करवाया गया और ये बदनसीबी है हमारी कि हम आज इन कामों में पड़े हुए हैं, जबकि पूरा मुल्क परेशान है। क्यों एक आईजी को किडनैप कर लिया गया? अगेन आई विल से दैट यू एक्चुअली स्टैंडिंग बाय दिस कि आईजी को किडनैप कर लिया गया, पूरी पुलिस फोर्स उनके अंडर है, कोई कुछ नहीं कर सका। फिर ये भी मैं जिस बात का ज़ाती इल्म ना हो, मैं उसकी डिटेल में नहीं जाना चाहता, मैं तो वो बात करूंगा जो हरफ आम है। मैं आपको सुनाऊंगी जो मरीम नवाज ने कहा। लेट्स सी मरीम नवाज साहब ने क्या कहा, लेट्स वॉच इट। मौलाना साहब ने तो फिर भी लिहाज किया, मैं लिहाज नहीं करूंगी। उनको सेक्टर कमांडर के ऑफिस में ले जाके कहा गया कि ये जो अरेस्ट ऑर्डर्स हैं इनके ऊपर साइन करें, और जब उनको कहा गया कि अरेस्ट ऑर्डर्स पे साइन करें तो आईजी साहब ऑब्वियसली घबरा गए। उन्होंने कहा कि ये नहीं हो सकता, तो उन्होंने कहा आप अरेस्ट ऑर्डर्स पे साइन कर दें, गिरफ्तारी जो है वो हम रेंजर्स से करवा लेंगे। और जब उनसे अरेस्ट ऑर्डर्स पे ज़बरदस्ती साइन ले लिए गए तो फिर उनको कहा गया अब गिरफ्तारी भी पुलिस करेगी। लेकिन पुलिस के पीछे ये सब थे जिनको लोगों ने अपनी आंखों से देखा है। अवाब अलवी साहब ने भी ट्वीट किया है कि अगर यूं ही करना था तो रेंजर्स से हो सकती थी गिरफ्तारी, आईजी को अगवा करना फिर उनके थ्रू गिरफ्तारी करवाना। अवाब अलवी साहब की ट्वीट है ये। किसकी जी? अवाब अलवी साहब जो कि पीटीआई के मेंबर भी हैं, प्रेसिडेंट के बेटे भी हैं, उनकी एक ट्वीट है कि अगर ऐसे ही करना था तो दिस वाज एन ऑप्शन दैट वी कुड यूज। अगर रेंजर्स नहीं करना था वो कर सकते थे गिरफ्तारी, ऐसा नहीं हुआ, पुलिस ने गिरफ्तारी की है। बट यू 100% श्योर कि ये अगवा किया गया आईजी को, फिर ये गिरफ्तारी। अलवी साहब अपने वाले साहब को रिप्रेजेंट कर रहे थे। ये वांट टू आस्क हिम, हम उन्हें कॉल पे ले सकते हैं? नहीं, मैं तो पूछ रहा हूँ। सपोर्ट कर रही हूं जो उन्होंने बात की। नहीं, आप सपोर्ट नहीं कर सकती। रेंजर्स को कोई इख्तियार नहीं है गिरफ्तारी का। ठीक, रेंजर्स फेडरल गवर्नमेंट के मातहत होते हैं और वो चंद मखसूस चीज़ों के लिए पुलिस की मदद करते हैं जब पुलिस मदद मांगती है। अगर कोई शख्स नारेबाजी करता है कायद-ए-आज़म के मज़ार पर, ये एक नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस है, ठीक है, जिसमें आपको मजिस्ट्रेट से ऑर्डर्स लेकर जाना पड़ता है अरेस्ट करने के लिए। और मैंने पहले भी कहा कि ये तकरीबन, मैं तो 3 दफ़ा खुद इसमें आप मुझ पर मुकदमा कर सकते, कल भी मुझ पर मुकदमा है, वही मौजूद था। ठीक है, तो आपने नारा लगाया था? हर सियासी लीडर नारा लगाया था आपने? जी, नारा लगाया था? मेरी अब वो उम्र नहीं रही कि नारे लगाऊं, और कुछ ओहदा भी है, दिल बड़ा करता है, यकीन करें, दिल करता है। लेकिन वो लोग कहते हैं जी आप साहबका वज़ीर आज़म है, आप फलाने हैं, तो जरा उससे मैं थोड़ा चुप हो जाता हूँ। लेकिन यकीन करें, अब मेरा दिल करता है कि वोट को इज्जत दो का नारा लगाऊं, मेरा बहुत दिल करता है, अभी भी कर रहा है। राइट, तो हमारे यहाँ पे कोई नहीं अरेस्ट वारंट जारी नहीं, वो लोग कहते हैं जी आप साहब का वज़ीर आज़म है, तो मैं इसलिए जरा उससे थोड़ा गायब करेगा, आप इसलिए इसके अंदर एक दफा मजीद शामिल किया गया जो 516 का है, ठीक है, जिसमें कत्ल करने की धमकी है। ठीक, तो अब जो असल बात जिस पे अरेस्ट किया गया सफदर साहब को, वो है कि उन्होंने कत्ल करने की धमकी एक आम आदमी को दी। ठीक है, अगर किसी हुकूमती एहलकार को देते, किसी बोर्ड के बंदे को देते, किसी वहां पर सिक्योरिटी के बंदे को देते तो और बात थी। तो बात को जुड़ती नहीं है, बात यह है। और दूसरी बात यह है कि मैंने कहा ना कि जब एक बात फैल जाए, हरफ आम पे आ जाए, हामिद मीर साहब ने सबसे पहले ये ट्वीट किया कि आईजी गिरफ्तार हो जी, गए, आईजी गिरफ्तार हो गया। फिर किडनैप सेक्टर हो गए। कमांडर साहब को हैं, उनके घर, उनके दफ्तर में ले जाया गया, वहाँ एडिशनल आईजी मौजूद थे, पूरी डिटेल हामिद मीर साहब ने लिखी। उसके बाद जो मैंने देखा, मुशर्रफ जाजी साहब ने भी ये बात लिखी, फिर ये बात फैल गई। अब मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ कि हमें थोड़ा एहतियात करना। आईजी क्या कहेगा मुझे आप बताएं, वो सरकारी नौकर है, उसने घर भी जाना होता है। तो
تھوڑی مشکل ہے. سر وفاقی ملازم ہے, وفاقی گھر ملازم جانا ہے, ملازم کرنی ہے, لیکن ویلیو پہ بھی تو کرتا ہے انسان. آپ ووٹ کو عزت دے رہے ہیں تو پھر سب کو عزت ملنی چاہیے. اگر اس طرح ان کے ساتھ ہوا تو پھر ان کو آ کر جی آئی جی کو عزت ملنی چاہیے. اور یہ بات میں آئیں گی, آئی جی کو عزت دو کا لگا دیں. آئی جی کو بھی عزت دو. میں تو کہتا ہوں آئی جی کو ضمانت کون دے گا؟ ٹھیک ہے, آئی جی کی ضمانت ہونی چاہیے. جس کو پکڑ کر کوئی لے گیا اس کی ضمانت کا کیا بنے گا؟ ایڈیشنل آئی جی کی ضمانت کا کیا بنے گا؟ تردید کر دے آئی جی. میں یہی بات کہہ رہا ہوں نا, یہ پھر آپ کہیں گی یہ چیزیں اگر آپ ٹروتھ کمیشن بتائیں گے تو یہ حقائق, آپ پہلے والی تو لے آئیں, آپ یقین کریں. ایک واقعہ آج صبح ہوا ہے, اعلیٰ ترین پولیس افسر صوبے کا ملوث ہے جو وفاقی ملازم ہے, اس کے ساتھ یہ ہو رہا ہے. پرچے کیسے درج ہوئے؟ جو صوبے کا ہیڈ ہے وہ کہہ رہا ہے جی ہمارا پرچے سے تعلق نہیں ہے. تو پھر یہ پرچے کون درج کرا رہا ہے؟ میں اسی لیے کہتا ہوں کہ آپ ایک ٹروتھ کمیشن بنا دیں. یہ ابھی 12 گھنٹے اس معاملے کو نہیں ہوئے. اس کا کوئی پولیٹیکلی اب ایز این اینالسٹ بات کریں, اگر اپنا ایز اے سینئر پولیٹیشین, کوئی فائدہ تو نہیں ہوا گورنمنٹ کو؟ کس کا؟ اس کا فائدہ تو آپ لوگوں کو ہوا ہے اس سارے ایکشن کا, ان کو تو کوئی فائدہ نہیں ہوا. سر اگر ایک گورنمنٹ نلائق ہو تو میرا کیا اس میں قصور ہے؟ اوکے, نلائقی میں تو کنسر ہوتا ہے. بٹ یو ایگری کہ فائدہ آپ لوگوں کو ہوا ہے, اے پی ٹی آپ کی موومنٹ کو. ان چیزوں کا فائدہ کسی کو نہیں ہوتا. پس رہے ہیں عوام, ان کے فائدے کی بات کریں. یہ میرے فائدے کو چھوڑیں, حکومت کے فائدے کو چھوڑیں, عوام کا کیا بنے گا؟ ان کی بات کر رہا ہے کوئی؟ آج صبح سے آپ بھی, پورے ٹی وی چینل بھی, حکومت بھی, ہر ادارہ لگا ہوا ہے. کوئی کہہ رہا ہے میں نے نہیں کیا, کوئی کہتا ہے مجھے پتا نہیں ہے, کوئی کہتا ہے وہ کر گیا ہے. یہ بات صحیح ہے. ہاں جی, تو ایک پورا دن اس ملک کا ضائع ہو گیا. چینی میرے خیال ہے اس عرصے میں 1-1.5 روپے بڑھ چکی ہوگی, آٹا 1 روپے بڑھ چکا ہوگا, ملک میں بے روزگاری میں اضافہ ہو چکا ہوگا. ان کا کون ذمہ دار ہے؟ Okay, I have to take a break and we will be right back. اینڈ ویلکم بیک فرام پرائم منسٹر ہمارے ساتھ موجود ہیں. اب ہم آ جاتے ہیں کافی پہلے گجرانوالہ اور کراچی کو کمپیئر کرتے ہیں. آپ ایگری کریں گے کہ کراچی کا جلسہ زیادہ بڑا تھا, زیادہ آرگنائز تھا ایز کمپیئر ٹو گجرانوالہ؟ جی, کراچی ایک بہت بڑا شہر ہے اور یہ مرکزی جلسہ تھا پی ڈی ایم کا. گجرانوالہ ایک اوریجنلی پی ایم ایل این کا جلسہ رکھا گیا تھا اس ڈویژن میں. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. اس کو پھر ہم نے ایکسپینڈ کر دیا ٹو پی ڈی ایم جلسہ. رائٹ. تو وہاں پر پہلے تو جگہ نہیں مل رہی تھی, پھر ایک اسٹیڈیم ملا, اسٹیڈیم بہت چھوٹا تھا, اور ہم نے پھر جی ٹی روڈ پہ کہا جی ٹی روڈ پہ کریں گے. تو بہت چارج جلسہ تھا. آپ یقین کریں, میں یہ کوئی سیاسی بات نہیں کر رہا, 32 سال مجھے ہو گئے ہیں, اتنا جوش اور جذبہ. 6.5 گھنٹے میں اسٹیج پہ بیٹھا رہا. ٹھیک ہے. آخری وقت تک جو لوگ تھے, جو ورکر تھے, ان میں جوش جذبہ تھا. جتنے لوگ اندر تھے, تقریباً 8 بجے 7:30 پورا اسٹیڈیم پیکڈ تھا. اور باہر میں اس وقت آیا, باہر اس سے دگنے سے زیادہ لوگ باہر تھے. اور یہ بھی صرف گجرانوالہ کے لوگ تھے. ایک جلوس اس وقت تک نہیں آیا تھا. ادھر سب نے سنی نواز شریف صاحب کی تقریر, ٹی وی پہ تو نہیں دکھائی گئی, لیکن جو باتیں کی نواز شریف صاحب نے, بہت گرجے, بہت برسے, نام لے کے انہوں نے لوگوں کو ایکیوز کیا, امپورٹنٹ پوزیشن ہولڈرز کو ایکیوز کیا. آپ منوان ایک بات سے متفق ہیں نواز شریف صاحب کی؟ دیکھیں, جو انہوں نے کہا وہ عوام کو دکھانا چاہیے. یہ سب سے بڑی ابہام پیدا ہوتا ہے جب آپ بات نہیں دکھاتے. دکھانا چاہیے. جی, اس لیے ابہام وہاں سے پیدا ہو گیا. پھر پیمرا نے بین لگا دیا کہ نواز شریف کی بات نہیں ہو سکتی. لیکن میں نے پوری تقریر سنی ہے, and I have objections to that. اور میں اور آپ جو باتیں کر رہے ہیں, یہ بھی ٹیکنیکلی پیمرا کی وائلیشن ہی کر رہے ہیں, لیکن ہم کر لیتے, کوئی بات نہیں. ہم وائلیشن کیسے کریں؟ کیونکہ نواز شریف کے بارے میں بات کرنا منع ہے. ایسی تو کوئی بات نہیں. اور ایک اصولی, ایک اخلاقی طریقہ بھی ہوتا ہے کہ جو شخص اپنے آپ کو ڈیفینڈ نہ کر سکے اس کے بارے میں بات نہیں کرنی چاہیے. آپ نے کر لیتے ہیں. اب آپ کا سوال یہ ہے کہ کیا میں ان سے ایگری کرتا ہوں؟ میں 100% ان سے ایگری کرتا ہوں. انہوں نے جو بیان کیا, انہوں نے جو بیان 2 باتیں کی کہ الیکشن میں انٹرفیرنس نہیں ہونا چاہیے, عوام کی امانت میں خیانت نہیں ہونی چاہیے, عوام کی رائے کا احترام ہونا چاہیے, اور ملک آئین کے مطابق چلنا چاہیے. اور آج جو ہماری خرابیاں ہیں وہ ان 2 وجوہات سے ہیں. اگر آج ملک میں مہنگائی ہے اس کی یہ وجہ ہے, آج ملک میں کوئی خرابی ہے اس کی یہ وجہ ہے. یہ انہوں نے ساری بات کی ہے. یقین کریں, وہ 3 دفعہ
جی So it's all out fight with the establishment, نہیں، with کون- Pakistan یہاں fight- Army, دیکھیں، fight کی with بات- the army chief, with the DGSI sitting. یہاں So دیکھیں، you agree کہ یہ ٹھیک طریقہ کسی سے فائٹ نہیں ہے، یہ عوام کی بات ہے، ملک تکلیف میں ہے، ان باتوں کو چھوڑ دیں نہیں، ملک تکلیف میں آپ ملک کی عوام کو اکسا رہے ہیں. کسی کے خلاف نہیں اکسایا. نہیں میں اسی لیے کہہ رہا ہوں کہ یہ بہتر ہوگا کہ اس پر ایک بحث کے بجائے اس کو ٹی وی پر چلا دیں وہ تقریر، تاکہ پاکستان کے عوام دیکھ لیں، اپنا فیصلہ خود کر لیں. شاہد صاحب اگر یہاں میں 15 لوگوں کو جمع کر لوں، ان سب سے کہوں شاہد صاحب نے میرے ساتھ یہ کیا ہے، یہ اکسانا نہیں ہے. With you not being able to say anything in your defense because of constitution. ان 15 لوگوں سے پھر سوال کرنا ہے تو اکسایا یا نہیں اکسایا. آپ باہر جا کے سڑک پہ پوچھیں کہ اکسایا کہ نہیں اکسایا، وہ جواب نہیں دے پائیں گے. ہیٹرڈ کے قوانین کیوں ہیں، لوگوں کو سپیچ کے بارے میں کیئرفل ہونے کا کیوں کہا جاتا ہے؟ میں یہی کہہ رہا ہوں کہ آج یہ بدنصیبی ہے کہ جو باتیں بند کمروں میں ہوتی تھیں آج وہ ٹی وی پروگرامز پہ ہو رہی ہیں. جو چیز زبان خاص پہ ہوتی تھی آج حرف عام بن چکا ہے. ٹھیک ہے، یہ بدنصیبی ہے. یہ میں نے پھر کہوں گا ٹروتھ کمیشن بنا دیں. ابھی تو نہیں بنا، اب بننے کی کیا بنا ضرورت ہے؟ دینا. اگر آپ نے حقائق معلوم کرنے ہیں بنا دیں. آپ یہ بھی حقیقت میں نے پہلے کہا معلوم کرنے کے لیے کہ آج صبح کراچی میں کیا ہوا، ایک ٹروتھ کمیشن ہی بنا دیں. Everything, he has said everything یا اور بھی کچھ کہنا نواز شریف صاحب بھائی نے؟ مجھے نہیں پتا. So you know. وہ ایک پولیٹیکل لیڈر ہیں، 3 دفعہ وزیر اعظم رہے ہیں، مجھ سے پوچھ کے بات نہیں آپ کو کرتے. پتا تھا کہ سپیچ کیا ہونے جا رہی ہے؟ نہیں جی، مجھے کسی It کانٹینٹ was a surprise for you. تقریر ہمیشہ کسی کو بتائی نہیں جاتی، کی جاتی ہے. ٹھیک ہے، لیکن آپ نے کراچی کے جلسے میں کیوں نہیں کی سپیچ نواز شریف صاحب نے؟ 36 گھنٹے پہلے بات کر چکے ہیں، اب ہر روز تو بات سبھی نہیں کر کریں چکے گے. تھے، مریم نواز بھی جی مریم نواز نے بات کی نا ان کی جگہ پہ، انہوں نے بات کر دی. تو اگر آپ کسی پیپلز پارٹی کا خیال یہ تھا کہ نواز شریف صاحب کو رکھتے ہیں فار لیٹس گو سافٹ ناؤ، اور نواز شریف صاحب کو سافٹ نہیں، پیپل پارٹی میں دیکھیں انتظام بھی موجود تھا. میر نواز نے کہا نہیں میں ہفتے بعد کوئٹہ میں تقریر کروں گا. 36 گھنٹے بھی نہیں ہوئے نا. باقیوں کے لیے، باقیوں کے تو بھی 36 گھنٹے نہیں ہوئے تھے. مولانا فضل الرحمان کے بھی، مریم نواز بھی بلاؤ. وہ پولیٹیکل لیڈرز ہیں، سٹیج پہ موجود ہیں، لوگ ان کی تقریر سننا چاہتے ہیں، وہ بات کر دی. میاں صاحب نے ایک میسج دینا تھا، جو ان کی رائے تھی اظہار انہوں نے کر دیا. ٹھیک ہے، 3 دفعہ پرائم منسٹر رہے ہیں، اس ملک کے سب سے پرانے سیاستدان ہیں. ہم نے ان کے ساتھ جو کچھ کیا وہ سب جانتے ہیں. وانٹڈ بائی عدالت بھی ہیں اس وقت. وہ وعدہ کر کے کہے تھے واپس آئیں گے، انہوں نے کہا واپس بھی نہیں آؤں گا. وعدہ خلاف بھی ہیں. ہائی جیکر بھی ہیں. نہیں وہ ہائی جیکر والا تو کلیئر ہو گیا. ہیں ابھی بھی ہے. جی ہائی جیکر رہے ہیں نا. 8 سال ہائی جیکر بھی رہے ہیں ابھی. تو میں کہہ رہا ہوں نا، ہم نے تو بہت کچھ بنایا ان کو. اقامے پہ پرائم منسٹر سے نکال دیا، یہ بھی ہم نے کیا ہوا ہے. ارشد ملک کا فیصلہ بھی ابھی تک قائم ہے. عباسی صاحب یو ڈو ناٹ ٹرسٹ عدلیہ اس وقت؟ جی آپ کا اعتماد نہیں ہے عدلیہ کے؟ جب تک ارشد ملک جیسے جج ہوں گے مجھے تو کوئی اعتماد نہیں ہے. اگر یہاں پر کوئی انصاف ہوتا، ایک جج نے خود کہا کہ میں نے دباؤ کے تحت بلیک میل ہو کے میں نے اس ملک کے 3 دفعہ کے ججوں کو کنوکٹ کیا ہے. اس جج کو ہائی کورٹ نے نکال دیا اور اس کے فیصلے آج تک برقرار ہیں. یہ میں ایک سیکنڈ اس بات کو سمجھے ذرا. ہم ہر چیز بڑی تیزی میں بڑی آسانی سے لے لیتے ہیں. یہ باتیں بڑی اہم ہیں. یہ آج میں نے پہلے بھی آپ کے پروگرام پر بھی کہا تھا، عدلیہ کا امتحان ہے. سو موٹو نوٹس لیں اس کے ڈیسیجنز کو، ختم کریں ان کو، پھر انصاف ہوتا ہے. اسپیچ سے پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ نواز شریف صاحب آج تقریر نہیں کریں گے، جبکہ پی ایم ایل این والے کہہ رہے تھے کہ کریں گے. انہوں نے کہا ان کو میسج پہنچ چکا ہے کہ انہوں نے تقریر نہیں کرنی. کس کا میسج؟ یہ انہوں نے کہا ہے. آپ کہتے ہیں اسٹیٹمنٹ نہ چلائے، میں چلا دیتی. اعتزاز احسن صاحب نہ اس جلسے میں تھے، نہ ان کا پیپلز پارٹی سے کوئی تعلق ہے. اگر وہ بڑے لیڈر ہوتے وہاں پر آ کے تقریر کرتے، اس جلسے میں موجود ہوتے. گھر بیٹھ کے بیان دینے کی ضرورت کیا ہے؟ وکیل رہ چکے نواز شریف صاحب کے. میں پھر یہ کہوں گی یہ سب باتیں ان کے وکیل بھی رہ چکے ہیں. یہ سب باتیں ابہام پیدا کرتے ہیں. یہ سب باتیں ابہام پیدا کرتی ہیں. جلسہ وہاں پہ تھا، میں وہاں موجود تھا. میں آپ کو بتا رہا ہوں، میاں صاحب نے کہا میں 36 گھنٹے میں پہلے تقریر کی ہے، 1.25 گھنٹے کی تقریر کی ہے، میں اب کوئٹہ میں تقریر کر لوں گا. ڈو یو تھنک کہ بہت دور لے گئے لڑائی نواز شریف صاحب؟ یہاں لڑائی کوئی نہیں ہے محترمہ، یہ عوام کا مسئلہ ہے. میں یہی کہہ رہا ہوں ان باتوں کو ایک طرف رکھ دیں. عباسی صاحب ہمیشہ اپنے حلقے میں چلے. لیٹس ڈو دیٹ. ہم لوگوں سے پوچھتے ہیں کس کا یہ مسئلہ ہے. آپ بالکل چلیں.
promise آپ کر لیں لائیو ٹی وی لے کے Live کریں گے with DSNG. ابھی آ جائیں باہر آ جائیں سڑک پہ. یہ سعودیہ کا یہ دفتر ہے, نیب کو ٹھیک کر رہے ہیں, سعودیہ کا دفتر ہے. وہ جو ہے یہ فوج کو برا بھلا کہے, یہ کس کا مسئلہ ہے؟ مسلمان فوج کو کسی نے برا بھلا نہیں کہا. نواز شریف صاحب نے 5 دفعہ سلوٹ کیا. دیکھیں حقائق کو مت توڑیں مروڑیں. آپ سارے انڈیا کے چینلز یہ رپورٹ کریں, میں پھر سپیچ چلا نہیں سکتی. انڈیا So you get benefit of doubt. جو انڈیا بات کرتا ہے پاکستان کے حق میں تو نہیں کرے گا نا, ٹھیک ہے. ان باتوں کو مت توڑیں مروڑیں. تو انڈیا آج کہہ رہا ہے اینڈ گیم فار عمران خان. یو تھنک پاکستان کے حق میں ہے یا خلاف ہے؟ کون سی؟ وہ آج ابھی ٹائمز انڈیا ٹوڈے پہ ابھی پروگرام چل رہا ہے. ان کا کام ہے, لکھتے رہیں. ٹھیک ہے, ہم ان کے تجزیوں پہ بات کرتے رہیں گے, ہمیں اپنے ملک کو دیکھنا ہے. But there's a soft corner, and I'm telling you as a media person, in Arab news, Reuters, BBC, and Gulf News, plus Indian channels, they have a softer corner آپ لوگوں کی کیمپین کی طرف. That's good for you. ہمیں تو ملک کی حقیقت کو دیکھنا ہے نا, گڈ بیڈ. But have you realized کہ یہ آپ کو support مجھے کرے؟ عرب نیوز کی پرواہ نہیں ہے, مجھے انڈیا ٹائمز کی پرواہ نہیں ہے, مجھے تو پاکستان کے عوام کی پرواہ ہے. جو آج مشکل میں, ان کی بات کون کر رہا ہے؟ ان کی بات آج صرف اپوزیشن کر رہی ہے, صرف پی ڈی ایم کر رہی ہے. میں یہ پھر کہوں گا, یہ کوئی نیم کالنگ ہو گئی, فلانے کو کہہ دیا, اس کو کہہ دیا, ان چیزوں کو ایک طرف کر دیں. آج عوام کے مسائل کو حل کریں, بے روزگاری دور کریں, ملک کو ترقی دیں, مہنگائی کو ختم کریں. یہ چیلنجز ہیں آج ملک کے. آج ملک کا یہ چیلنج نہیں ہے کہ ہمارا آئی جی اغوا ہو گیا, بات وہ درست نہیں ہے, یا کسی نے کسی کے بارے میں بات کر دی. تو یہی تو میں آپ سے کہہ رہی ہوں کہ لیٹس گو, آپ کی کانسٹیٹیوئنسی میں چلتے ہیں, وہاں ڈی ایس این جی لے جاتے ہیں, لوگوں سے وہاں آ کے پوچھتے ہیں. آپ لوگ سن رہے ہیں, آپ لوگوں سے پوچھ سکتے ہیں, ٹویٹ پہ بتا سکتے ہیں کہ کیا مسئلہ ہے لوگوں کا. محترمہ آپ یقین کریں, آپ ٹی وی پہ نہیں دکھا سکیں گی. کیوں لوگ بھی وہی باتیں کریں گے فوج کے بارے میں جو نواز شریف صاحب نے کہا ہے؟ دیکھیں, میرا یہ علاقہ پوٹوار سارا فوج میں ہے, ٹھیک ہے, میرا سارا خاندان فوج میں 3 پشتوں سے رہا, شہید بھی ہیں, غازی بھی ہیں, ہر سروس میں ہیں. آج لوگ بات کر رہے ہیں. میں نے پہلے کہا کہ جو بات پہلے زبان خاص پہ تھی, آج حرف عام بن گئی. بات کریں, تھینکس ٹو یو سر, یہ خطرناک نہیں, تھینکس ٹو نواز شریف صاحب, تھینکس ٹو مہنگائی ہے, تھینکس ٹو عمران خان ہے. اس بیانی کی بات, اس میں فوج کا کیا قصور ہے مہنگائی میں؟ عمران خان نے خود بتایا ہے کیا کہ خواجہ آصف صاحب الیکشن ہار رہے تھے, انہوں نے آرمی چیف کو فون کیا. خواجہ آصف نے بتایا, عمران خان صاحب نے ٹیلی ویژن پہ یہ بات بتائی ہے, ملک کا وزیر اعظم ہے میں, ٹھیک ہے, انہوں نے کہا کہ تو پھر ان کی دھاندلی روک دی گئی اور وہ جیت گئے. تو عمران خان نے خود فوج کو ملوث کر دیا الیکشن کے اندر. اب اس معاملے کو بھی رہنے دیں. آپ سے میں نے پوچھا تھا یہ سوال, آپ نے کہا تھا میں نہ فون کرتا آرمی چیف کو, خواجہ آصف نے کیا, انہوں نے کر دیا نا. لیکن یہ اب پرائم منسٹر کہہ رہا ہے, میں اور آپ بات کرتے ہیں, وہ تو رپورٹ کر رہے ہیں, وہ یہ تھوڑی کہہ رہے ہیں کہ کرو فون یا کیوں نہیں کیا, وہ تو وہ رپورٹ کر رہے ہیں جو خواجہ آصف نے کہا ہے. نہیں, خواجہ آصف نے نہیں کہا یہ بات, خواجہ آصف نے خود کیا سر, شاہزادہ خانزادہ صاحب کے. جی, تو اب پرائم منسٹر نے ان کی تصدیق کر دی ہے. میں پھر ہی کہوں گا محترمہ, ان چیزوں کو, خواجہ آصف کی بات کی تصدیق کی کیا ضرورت ہے؟ خواجہ آصف کو آپ یقین نہیں کرتے. ان چیزوں کو ایک طرف کر دیں. آج ملک کے مسائل کی تو بات کر لیں نا. ٹھیک ہے, ملک کے مسائل کی بات کر رہا ہے, ہمارا وزیر اعظم کر رہا ہے, ٹھیک ہے, ہماری پارلیمان کر رہی ہے, آپ کر رہی ہیں. آپ کو تو سینسیشنلزم چاہیے نا. اس آدمی کا کیا بنے گا؟ آج اس ملک کے لوگ ہیں جو یہ فیصلہ کرنا پڑتا ہے ہر مہینے کہ بچے کو کھانا دیں گے یا بجلی کا بل دیں گے. سر آپ کہہ رہے ہیں ہم بات کر رہے ہیں, جب آپ کے سپوکس پرسن, میرا مطلب محمد زبیر صاحب جو مریم نواز اور نواز شریف صاحب کے سپوکس پرسن ہیں, ان سے سوال کرتے ہیں کہ کیا ہوا ہے سر آج, کہ آئی جی کو اغوا کیا گیا ہے, آپ تو جواب, وہ آگے سے کہہ رہے ہیں کہ ڈرتے ہیں بندوقوں والے ایک نہتی لڑکی سے. اب سینسیشنلزم وہ ہے یا وہ ہے کہ ہم اس پہ سوال کر رہے ہیں؟ آپ نے سوال پوچھا اور انہوں نے جواب دے دیا. سر یہ آپ کہہ رہے ہیں کہ سینسیشنلائز ہم کر رہے ہیں, ہم تو رپورٹ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, رپورٹ ہو گیا نا, تو رپورٹ تو آپ نے سوال کیا, جواب مل گیا. ٹھیک ہے, اب وہ سوال جواب کو دکھانا چاہیں نا, آپ کی مرضی ہے. ٹھیک ہے, چلیں, we will take a break and we'll be right back. اینڈ ویلکم بیک. ہم بات کر, اب آ جاتے ہیں پیپلز پارٹی اینڈ پی ایم ایل این. مریم نواز نے دوبارہ یاد کرایا کہ ہم لوگ کی تعلقات بہت اچھے ہو گئے تھے نواز شریف صاحب کے اور
बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की यकीनन माजी की तलखियाँ हैं और उसी को कैरी फॉरवर्ड कर रहे हैं हम लोग. बट दिस इज़ ऑल्सो फैक्ट कि ज़रदारी साहब के ऊपर आप लोग एक्सट्रीम क्रिटिसिज्म करते रहे हैं. मरियम नवाज साहिबा का 1 साल पहले के स्टेटमेंट निकल रहे हैं जहाँ पे वो 2 साल पहले इमरान खान साहब को और ज़रदारी साहब को भाई भाई कह रही हैं, कंसिडरिंग कि ये बुरी चीज़ है. सो ये तो अब आपने कहा आपको कंप्लीट ट्रस्ट है, बट ये ट्रस्ट सबको है. ख्वाजा आसिफ ने कहा उनको नहीं है. कि आप कंप्लीटली ट्रस्ट है एक दूसरे को, पीपल्स पार्टी ऑफ हिमालयन को? मैं हर आदमी को ट्रस्ट करता हूँ, उसके अमल से साबित होगा कि वो ट्रस्टवर्दी था या नहीं था. हम पास्ट इज इन पास्ट. नहीं, हम भी पॉलिटिकल पार्टी, वो पॉलिटिकल पार्टी हैं. ठीक है. हमने कल एक दूसरे के खिलाफ इलेक्शन लड़ना है. ठीक है. हम दूसरे के बारे में बात करेंगे. राइट. लेकिन आज एक बड़े मकसद के लिए, मुल्क के अवाम को तकलीफ दूर करने के लिए, मुल्क में जमहूरियत के लिए हम इकट्ठे हैं. उस हद तक मैं बिल्कुल ट्रस्ट करता हूं. अब आज से जब प्राइम मिनिस्टर दोबारा बने हैं नवाज शरीफ साहब 3rd टाइम, ठीक, दैट्स व्हेन आई वाज द जर्नलिस्ट. पहली 2 दफा तो आई डोंट नो. उस वक्त उन्होंने एक पूरी मीडिया को बुलाया, उसमें उन्होंने ब्रीफिंग दी. आई थिंक मुसद्दिक मलिक साहब ने वो ब्रीफिंग दी थी, एनर्जी क्राइसिस को कैसे सॉल्व करेंगे. आपको याद होगा इट वाज इन द फर्स्ट 100 डेज जब वो बहुत ज्यादा परेशान होते थे, एनर्जी क्राइसिस को कैसे सॉल्व करना है. उस वक्त उन्होंने एक बड़ी लंबी बात की तमाम जर्नलिस्ट से, मैं भी थी वहाँ और बहुत सारे जर्नलिस्ट थे. उन्होंने कहा कि मैं आप लोग को बता नहीं सकता कितनी करप्शन ज़रदारी साहब करके गए हैं, इस मुल्क का क्या हाल करके गए हैं. उस वक्त उनसे क्वेश्चन किया इमरान खान साहब जो अब जर्नलिस्ट हैं, उन्होंने कहा कि आप इसको ओपन करें. उन्होंने कहा नहीं, आई वॉन्ट टू मूव ऑन. लेकिन बहुत बुरा किया इस मुल्क के साथ और मुझे बहुत दिली तकलीफ है. ये मैंने अपने कानों से बातें सुनी नहीं है. सो ये तमाम बातें उस वक्त सही थी या ऐसे ही कह रहे थे नवाज शरीफ साहब? देखिए, वो बातें सब अपनी जगह पर हैं. करप्शन की भी करप्शन है तो उनको नायब पकड़ ले. नहीं, अगर मैं ये कह रहा हूँ, हमारा ये, हमने कहा कि भाई हम मुल्क बनाते हैं, करप्शन पकड़नी है तो खुद ही उसके निज़ाम बन जाएगा. अब सिर्फ एक मकसद के लिए कि आज मुल्क बेपनाह मुश्किल निज़ाम बन जाएगा जब सिस्टम में जो लोग शामिल हैं वो खुद करते हैं. मुश्किल में है, उनकी हुकूमत है, लोग उनको जज कर लेंगे. जो हमारा बयानिया है ना इलेक्शन में, तो फिर इस गवर्नमेंट को तो आप इलेक्शन में जाने नहीं देंगे. सियासतदान की जो एहतसाब होता है वो इलेक्शन होता है. ठीक है. अगर उसने करप्शन की हो वो हुकूमत नहीं चला सकता. जब हुकूमत नहीं चला सकता अवाम निकाल देते हैं. इस बात को अगर हम समझेंगे तो आगे बढ़ेंगे. आप तो कह रहे हैं कि माजी में बेपनाह तलखियां रही हैं. ठीक है. आज भी तलखियां होंगी. सर, आपकी पर्सनल तलखियां अलग हैं. मैं पर्सनल बात नहीं कर रहा हूँ, मैं हुकूमती बात भी कर रहा हूँ. हमें उनकी तर्ज हुकूमत से इख्तलाफ है, उनको हमारी तर्ज हुकूमत से इख्तलाफ है. पैसा लेना तो वो तो आपका पैसा नहीं है. पैसा है तो पकड़े ना, वो तो मुल्क का पैसा है. उस पे तो आपकी पर्सनल अब दोस्ती नहीं हो सकती. देखिए, 9 साल मुशर्रफ लगे रहे, उसके बाद अब 3रा साल इनका है, ये भी कर लें. आपका भी हमारे जमाने में भी नैब ऑपरेट करता रहा करप्शन के खिलाफ, हमारी इंटरफियरेंस के बगैर. ठीक. उसको पॉलिटिकल प्रोसिक्यूशन के इस्तेमाल नहीं हुआ, ट्रूथ सियासी मकासद के लिए नहीं हुआ. ये बात कह दें कि नवाज शरीफ साहब उस दिन उस मीटिंग में या माजी में जितनी दफा भी करप्ट कहते रहे हैं, वो भी फिर किसी के कहने पर ही कहते रहे हैं, खुद से करप्ट नहीं समझते थे. समझते होंगे, ये जवाब वही दे पाएंगे. करप्ट भी समझते थे और हाथ भी मिला दिया. ये कह रहा हूँ, मुल्क चोर भी समझते थे और हाथ भी मिला दिया. हमने चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी किया, उसके बाद कोलिशन गवर्नमेंट बनी. आफ्टर चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी. जी, मैं अगर मुझे इजाजत दे दें. चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी एक बड़ी लंबी उसके पीछे हिस्ट्री थी, 20 साल से ज्यादा की. चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी हुआ, उसके बाद कोलिशन गवर्नमेंट भी बनी, वो नहीं चल सकी. ठीक है. ये इख्तलाफ पैदा हो गया. अब उसके बाद एक हुकूमत चली, हमें उस हुकूमत से इख्तलाफ था, हम अपोजिशन में थे. गवर्नर राज भी लगा था. हमने गवर्नर राज भी लगा, वो खत्म भी हो गया. हमें इख्तलाफ था, हम अपोजिशन में थे. हम बात करते थे हुकूमत के अंदर करप्शन हो रही है. हमारी हुकूमत आई, हमने हुकूमत चलाई, मसाइल को हल किया. आज भी एक हुकूमत है जो पाकिस्तान की तारीख की सबसे करप्ट हुकूमत है. मैं सवाल का जवाब दे देता हूँ. तो फिर करप्शन पे माफी नहीं है जी. करप्शन की सबको माफी यहाँ मिल इसलिए जाती है कि जो हुकूमत वो कहते हैं मैं करप्ट नहीं हूँ. करप्शन नजर आ रही है. आज करप्शन कहते हैं जी प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ की ठीक है, हमारे 5 साल की हुकूमत थी, करप्शन ढूंढी आपने? नवाज शरीफ साहब कह गए थे ज़रदारी दौर की करप्शन. भाई अब आपका मौका है ना, 2.5 साल हो गए हैं, कुछ मिला है आपको? इन 2.5 सालों में आप 5 साल पीपल्स पार्टी के हैं, 5 साल हमारे हैं, करप्शन ढूंढ लें. कोई मना तो नहीं कर रहा ना. उससे पहले 9 साल मुशर्रफ साहब को पूरा मौका मिला, हर कानून मौजूद था, उससे पिछली करप्शन वो पकड़ते रहे. ठीक है. अब हमने करप्शन मिली है तो पकड़े, कोई करप्ट नहीं है पाकिस्तान में. मुल्क को भी चलाएं. नहीं, सारे करप्ट हैं.
سارے تو نہیں ہو سکتے, سارے سب بالکل نہیں ہیں, بڑے نیک لوگ بھی ہیں یہاں پر. محترمہ اگر آپ نے کرپشن پکڑنی ہو نا, بہت آسان ہے, بہت آسان ہے. ٹھیک ہے, ٹیکس کا نظام, یس ٹھیک ہے. آج جو پولیٹیشین ٹیکس نہیں دیتا یا پورا نہیں دیتا وہ کرپٹ آدمی ہے. ٹیکس سے آپ کو وے آف لیونگ کا بھی کمپیریزن ہو سکتا ہے, آپ کو پتہ چل جی جائے میں گا. یہی کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ کے اخراجات ہیں اور آپ ٹیکس نہیں دیتے تو یا آپ ٹیکس چور ہیں یا آپ کرپٹ آدمی ہیں. ٹھیک ہے. سو تو اس لیے اگر آپ نے کرپشن پکڑنی ہے نا تو یہ معیار ہے. مجھے چھوڑیں, آپ نے بتا دیں کتنا پے کیا تھا میں لاسٹ, مجھے چھوڑیں, بتا دیں, میں باقیوں سے پوچھوں بالکل کوئی ضرورت نہیں ہے, مجھے اس بات کی ضرورت نہیں ہے. میں جب سے آیا ہوں ٹیکس پے کرتا ہوں, مجھ پہ کرپشن کا الزام لگانا ہے تو ٹی وی کیمرے لگا کر کریں, لیکن آپ کا ٹیکس جو ہے وہ عمران خان صاحب سے, نواز شریف صاحب سے, زرداری صاحب سے سب سے زیادہ پے کرتا ہے. یہ مقابلہ نہیں ہوتا. لیکن ٹیکس دینا مقابلہ نہیں ہے, ٹیکس دینا آپ کی ذمہ داری ہے. ٹھیک ہے, اور آپ کو اتنا ٹیکس دینا چاہیے کہ اپنے لائف سٹائل کو جسٹیفائی کر سکیں. ٹھیک ہے. اگر ایک لاسٹ کویسچن, کیونکہ وقت ختم ہو رہا ہے, یہ بات ہمیشہ کی جاتی تھی کہ نواز شریف صاحب